اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں حکیم داس شاہ اسلم پر اپنے یوٹیوب چینل میں آپ دوستوں کو خوش آمدید۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے خشک کھانسی اور خشک کھانسی کی وجہ سے گلے میں درد یا انفیکشن کا ہو جانا۔ تو ناظرین، سردیوں کا موسم ہے اور اس موسم میں سردیوں کے موسم میں اکثر جو ہے یہ کھانسی، نزلہ، زکام، گلے کی انفیکشن وغیرہ کا مسئلہ بن جاتا ہے، کیونکہ سردی کے موسم میں آب و ہوا میں خشکی ہوتی ہے، آب و ہوا میں خنکی ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، ٹھنڈ ہوتی ہے، اس کے علاوہ فوگ ہوتی ہے۔ فوگ جو ہے وہ ہم جب سانس لیتے ہیں تو فوگ جو ہے اس کی پارٹیکل جو ہے وہ سانس کے ذریعے اندر چلے جاتے ہیں۔ تو اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، مگر یہ مسئلہ زیادہ تر ہوتا ہے خشکی میں اور سردیوں کے موسم میں۔ جب موسم سرد ہوتا ہے اور خشک ہوتا ہے تو ان دنوں میں یہ جو ہے گلے میں انفیکشن پیدا ہو جاتی ہے اور جو خشک کھانسی آنے لگ جاتی ہے۔ جب بندے کو خشک کھانسی آتی ہے تو خشک کھانسی کرنے کی وجہ سے ایک تو اس کی کھانسنے کی آواز جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے، مطلب کہ آواز اس کی بھاری ہو جاتی ہے، گلا پھاڑ کر آواز آتی ہے۔ تو خشک کھانسی اتنی شدید کھانسی ہوتی ہے کہ جب تک بلغم خارج نہ ہو جائے اس وقت تک کھانسی کا دورہ جاری رہتا ہے، چاہے 1 منٹ میں جو بلغم خارج ہو جائے، چاہے آدھا گھنٹہ تک بلغم خارج نہ ہو۔ جب تک بلغم خارج نہیں ہوتی اس وقت تک کھانسی یہ جاری رہتی ہے۔ اور بعض دفعہ تو یہ ہوتا ہے کہ الٹی آ جاتی ہے، الٹی آنے کے ساتھ بلغم بھی خارج ہو جاتی ہے اور کھانسی سے بھی جو ہے وہ سکون مل جاتا ہے۔ یہ مرض جو ہے یہ زیادہ تر ہوتا ہے بزرگوں کو یا بچوں کو۔ یہ مطلب بزرگوں اور بچوں میں اس لیے ہوتا ہے کہ ان میں قوت مدافعت کی کمی ہوتی ہے۔ جس کسی میں بھی قوت مدافعت کی کمی ہوگی تو بیماریاں اس پہ حملہ آور ہو جاتی ہیں۔ اور سردیوں کے موسم میں یہ مرض جو ہے یہ بچوں کو زیادہ ہوتی ہے۔ ایک تو ٹھنڈ لگنے کی وجہ سے بچے جو ہیں وہ ٹھنڈ سے جو ہے وہ محفوظ نہیں رہتے، احتیاط نہیں کرتے۔ بچے ہوتے ہیں تو وہ سردی میں کھیل کود کرتے ہیں یا مطلب کہ بھاگ دوڑ کرتے ہیں، تو مائیں جو ہیں وہ بچوں کو سنبھالتی تو ہیں، مگر ہے کہ کچھ بچے ہوتے ہیں وہ جو شرارتی ہوتے ہیں وہ نہیں سنبھلتے، تو اس وجہ سے بچوں میں یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ جو معصوم بچے ہوتے ہیں، جو بالکل چھوٹے بچے ہوتے ہیں، تو ان میں کیا ہوتا ہے ٹھنڈی اشیاء اگر ماں کھاتی ہے، ماں کا دودھ پیتے ہیں تو ماں کے کھانے کی وجہ سے یا ٹھنڈا پانی استعمال کرنے کی وجہ سے تو بچوں کو یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ بزرگوں میں بھی یہ ہوتا ہے کہ بزرگ ہوتے ہیں، نماز پڑھنا ہوتی ہے، تہجد پڑھنا ہوتی ہے، تو اس صورت میں پھر کیا ہوتا ہے ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا پڑ جاتا ہے تو ان کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے، تو ٹھنڈ لگنے کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ بن جاتا ہے، سردی کی وجہ سے یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر گلے میں کوئی شے پھنس گئی ہے، مچھلی کا کانٹا پھنس گیا ہے یا کوئی اور چیز مطلب ٹھوس جو چیز ہے وہ پھنس جاتی ہے تو اس صورت میں بھی جو ہے یہ کھانسی کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ اور خشک کھانسی جو ہے، خشک کھانسی بڑی شدید کھانسی ہوتی ہے اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے کھانسنے کی وجہ سے جو چہرے کی رنگت ہے یہ تبدیل ہو جاتی ہے، سرخ ہو جاتی ہے، جیسے ہو جاتی ہے۔ تو شدید کھانسی کا دورہ ہوتا ہے خشک کھانسی میں، اور اس کی وجہ سے پھر گلا جو ہے گلا بھی درد کرنے لگ جاتا ہے، چونکہ گلا پھاڑ کر کھانسی ہوتی ہے اور اس کی آواز تبدیل ہوتی ہے، اس وجہ سے گلا بھی درد کرتا ہے اور جو ہے کھانسی بھی خشک ہوتی ہے، سینے میں جمع ہو جاتا ہے، سینے کی جکڑن پیدا ہو جاتی ہے۔ خشک کھانسی کی وجہ سے جو ہے کیا ہوتا ہے، ایک تو اتنی شدید کھانسی ہوتی ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پیشاب بھی جو ہے وہ خارج ہو جاتا ہے۔ تو اس کی وجہ جو ہے وہ کولڈ ڈرنکس بھی ہو سکتی ہے، مطلب ٹھنڈی اشیاء کا استعمال کرنا، کھٹی اشیاء کا استعمال کرنا، گلے میں انفیکشن کا مسئلہ ہو سکتا ہے، ٹانسلز کا مسئلہ ہو سکتا ہے، ٹھنڈے پانی سے نہانا ہو سکتا ہے، ٹھنڈے پانی سے نہانے کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ بن جاتا ہے، ٹھنڈے مشروبات استعمال کرنا، دہی لسی وغیرہ کا استعمال کرنا، آئس کریم کلفی وغیرہ کا استعمال کرنا، تو یہ چیزیں جو ہے یہ گلے کو خراب کرتی ہے۔ سردیوں کے موسم میں خاص طور پر گلے کو جو ہے یہ ٹھنڈی چیز یا کھٹی چیز جو ہے یہ سوٹ نہیں کرتی، اس کے استعمال سے جو ہے گلے میں انفیکشن پیدا ہو جاتی ہے، گلا خراب ہو جاتا ہے۔ بعض دفعہ یہ اگر اس کی شدت ہو جائے تو گلے سے خون آنے لگ جاتا ہے، تھوک سے خون آ جاتا ہے یا مطلب کہ بلغم میں جو ہے وہ خون آنے لگ جاتا ہے۔ تو خشک کھانسی جو ہے یہ بڑی شدید قسم کی کھانسی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے میں آج آپ کو ایک گھریلو نسخہ بتاؤں گا، بالکل آسان ہے، دیسی نسخہ ہے، گھر میں آپ نے بنانا ہے، استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ ایک سے دوسری خوراک میں جو ہے خشک کھانسی ختم ہو جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گلے میں درد جو ہو رہا ہے، آواز کی تبدیلی ہو جاتی ہے، کھانسنے کی آواز کی تبدیلی ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ یہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو ناظرین، میں آپ کو اس کی طرف لے کے چلتا ہوں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، آپ ہمارا چینل
आसिफ अकबर अपने यूट्यूब चैनल लाइक शेयर जरूर कर दें। हमारे जो नए दोस्त हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और साथ में बेल आइकन की ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो हर वीडियो बर वक्त आपको नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगी। और आपने हमारे चैनल का विजिट भी जरूर करना। आप हमारे चैनल का विजिट करेंगे आपको हमारे चैनल पर हर मास की वीडियो मिल जाएगी, चाहे बच्चों के अमराज हैं, चाहे जनाना मर्दाना पोशीदा अमराज हैं, बुजुर्गों के अमराज हैं, तकरीबन हर मास की वीडियो अलहमदुलिल्लाह हमारे चैनल पर मौजूद है। आपको आपके किसी दोस्त अहबाब रिश्तेदार को किसी को भी कोई भी मसला हो तो आप हमारे चैनल का विजिट जरूर करें। इंशाल्लाह आपको आपके मुतलबा मास की वीडियो हमारे चैनल पर जरूर मिल जाएगी। तो नाज़रीन दूसरी तरफ चलते हैं, उसके ज़रा नोट कर लें। आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने खजूर ले लेनी है, छुआरा नहीं इस्तेमाल करना। खजूर जो नरम खजूर होती है ये आप ले लेनी है 7 अदद, और आपने 1 गिलास दूध लेना है। ये सिर्फ 2 ही चीज़ें हैं। अब आपने क्या करना है, जो खजूर है इसकी आपने गुठली निकाल लेनी है, गुठली निकाल के आपने फेंक देनी है। और आपने क्या करना है कि इस दूध को आपने बॉयल करना है। जब वो दूध बॉयल हो रहा उस वक्त आपने जो है इसकी गुठली निकाल कर, खजूर की गुठली निकाल कर इसमें आपने शामिल कर देनी है और आपने दूध को पकाना है। दूध को आपने खूब पकाना है। जब देखें खजूर इसमें हाल हो चुकी है तो उस वक्त आपने क्या करना है, इसको उतार लेना, उतार कर ठंडा कर लेना है। ठंडा करने का मसला है कि नीम गर्म कर लेना है। नीम गरम जो है ये दूध पी लेना है, रात को पीना है। रात को सोने से 2 घंटे कबल आपने ये दूध चुस्कियाँ मार कर पीना है। नीम गर्म इस्तेमाल करना है, खजूर भी साथ में आपने खा लेनी है और दूध भी आपने पी लेना है। एक रात इस्तेमाल करें और अगली रात इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से जो खुश्क खांसी है ये ख़त्म हो जाएगी। गला दर्द कर रहा है तो इंशाल्लाह गले का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ साथ आपने परहेज़ करना है खट्टी अशिया से और ठंडी अशिया से। चटपटी आपने जो चिकनाई वाली अशिया होती हैं, मतलब कि तली चीज़ें, इनसे आपने परहेज़ करना है। ठंडी अशिया से परहेज़ करना है, खट्टी अशिया से परहेज़ करना है। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से खुश्क खांसी ठीक हो जाएगी। और अगर गले में दर्द है, खुश्क खांसी की वजह से गले में दर्द है, कोई इन्फेक्शन पैदा हो गया है तो इंशाल्लाह ये भी ठीक हो जाएगा। बहुत ज़बरदस्त नुस्खा बना के इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। इसके साथ जा चाहते हैं अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह।